होगा। अली क्या है अली जाने, अली को ही पता होगा। शेर मुकम्मल कवम ते तवज्जो सरवारा। अजानों में अली आया तो कहते हो कि बातिल है, अजानों में अली आया तो कहते हो कि बातिल है। अली काबे में आया है, बता काबे का क्या होगा। अली काबे में आया है, बता काबे। इब्न अबिल हदीद अहले सुन्नत आलिम बशबे बांधे सअई वमा अक़ूलु फी रजुलिन ताज़ी इलैहि कुल्लु फज़ीला व कुल्लु फज़ीलतिन फिल इस्लाम फहिय तंतही इलैहि फहुव रईसुल फ़ज़ाइल व यंबऊहा। इब्न अबिल हदीद यही ज़बत सोयम आगे हस्ते पो बरे के सदका कायनातो टोल फजीलतुना दमग मुबारक ज़ात तरफ तगर्जी। फहुव रईसुल फ़ज़ाइल व यंबऊहा। अगद फ़ज़ाइलो सरदार हम दे, अगद फ़ज़ाइलो सरचश्मा हम दे। वज़म मुख्तसर कवम ज़ुता खिदमत के अर्ज़ कवम ते तवज्जुह सरवारा द ऐन अल्फाज द रिवायत तो खिदमत की जिक्र कवम द मौला मुबारक शबिना द मौला द नूर सो जिलवे तो खिदमत के अर्ज़ कवम कायनात मौला द नूर दगो जिलवो द पारा तवज्जुह वका दोस्तानो रिवायत की द अल्फाज दी रोया अन्नहु जा फिल खबर अन अली इब्न अबी तालिब अलैहि सलाम जालिसुन ज़ात यौमिन व इंदहु फातिमतु ज़हरा अलैहा सलाम फ़इज़ा तदाया बैनहुमा बिल कलाम व क़ाल अमीरुल मुमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहि सलाम या फातिमा इन्न अबाका युहिब्बुनी अक्सरो मिनकी व क़ालत अलैहा सलाम व अजबा युहिब्बुका अक्सरो युहिब्बुहु व अजबा अना उज़्वुन मिन अज़ाइही व हुस्नुन मिन अग़सानिही व उज़्वुन मिन अज़ाइही व लैसा लहू वलदुन गैरी सुम्मा तक़ूलु इन्नहु युहिब्बुका अक्सरो मिन्नी। तवज्जो हो दोस्तानो ए वरेज़ी बांधे ए वो तरफ का अमीर मोमिनान मुतहर ज़ात मौजूद है, बल तरफ ता द कायनात बीबी मौजूद है। द कायनात अमीर यो फरमाइश वको ए करीमी बीबी, ए अजीमी बीबी, ए मुतहरी बीबी, इता बाबा रसूलुल्लाह बुज़ुर्गवार माँ अली सा तानज़ियात मीना दे घबराए होने युशी का ना यो सलावत हाथों के मोहम्मद वाली मोहम्मद बांधे। ए करीमी बीबी, ए माँ बाबा रसूलुल्लाह बुज़ुर्गवार, इता बाबा रसूल माँ अली सा तानज़ियात मीना दे। बीबी पर जवाब के वो तफरमाइश वको ए करीम मौला या अबुल हसन दत्संगे किदाइशी स इमा बाबा मानजियात मीना तासवी, इमा बाबा मानजियात मीना तासवी व अना उज़्वुन मिन अज़ाइही व हुस्नुन मिन अग़सानिही व समरतु फ़ुआदिही व लैसा लहू वलदुन गैरी। ए करीमा मौला मानजियात मीना इता सत्संगे किदाइशी स कायनातों के माँ बीबी ना अलावा द अगबल छोक औलाद निश्ता। तवज्जो हो के मोहतरम बीबी मौला चंगी मानजियात मीना ता सकिदाइशी द बदन टुकड़ाए ज़यम, द बदन शाख ज़यम, द ज़ड़ मेवाए ज़यम माने लवाए बल चुका औलाद निश्ता। या अमीर अल मोमिनीन तबियत संगी दादा वाकवे तवज्जो का दोस्तानो हम मौला तपाता दे, हम बीबी तपाता दे सद मौला अज़माते, हम बीबी तपाता दे सद मौला कदसाते, हम मौला तपाता दे सद बीबी हुर्मते। अम्मा कायनात तद नूर सो जिलवे मौला खई, कायनात तद
د نور څو جلوې بیبي ښیي نو مولا ورته فرمایش وکړو کریمې بیبي عظیمې بیبي ان لم تصدقني فامضي بي الى ابيك ای کریمې بیبي رڅا زه د خپلې دعوې صدقه دپاره اتا بابا رسول الله بزرګوار ته ځم ته هم رسم مبارک قدمونه رنجدا کا فمضي الى رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ادو ہستے و جلوے وکی د مولا امیر مومنان وجود دے د بی بی متحر ذات دے رسول اللہ بزرگوار تکل راغل فتقدمت وقالت بی بی دلتا پہل وکو اوالی فرمائش وکو پہل وکو سبقات وکو فرمائش وکو یا ابتی اے کریم بابا اے عظیم بابا آیا تد ابو الحسن سرا اما امیر مومنان سرا ما بی بی نزیات امین لرے مولا رسول اللہ بزرگوار فرمائش وکو کریمی بی بی انت احب الی و علی اعز الی منک اے کریمی بی بی تر باندے گران دے رہے خدا علی ر باندے قدر و عزت زیاد ہے اخیر پوری بتوجہ کوي دوستانو کله دا جملې فرمایش وي نه امیر مؤمنان زد مولا په ژبې مولا ته تخیم څو جملې واوره مولا امیر مؤمنان فرمایش وکړو یا فاطمه الم اقل لك انا ولد فاطمه ذات التقى وقالت عليها السلام انا ابنه خديجه الكبرى وقال عليه السلام انا ابن الصفا وقالت عليها السلام انا ابنه سدرة المنتهى وقال عليه السلام انا فخر اللواء وقالت عليها السلام انا ابنة من دنا فقاب قاب قوسين او ادنى وقال عليه السلام انا ولد المحصنات وقالت عليها السلام انا ابنة بنت الصالحات المؤمنات وقال عليه السلام انا ولدت في المحل البعيد المرتقى وقالت عليها السلام انا زوجت في رفيع الاعلى وكان ملاكي في السماء وقال عليها السلام انا فخر اللواء وقالت عليها السلام انا ابنة من عرج به الى السماء توجه بقوي دوستان وقال عليه السلام انا خادم جبريل وقالت عليها السلام انا خاطبني في السماء راحيل وختمتني ملائكة حيل بعد حيل وقال عليه السلام انا كالسفينة النوح من ركبها نجا ومن تخلف عنها زج في النار وقالت عليها السلام وانا اشاركك في هذه الدعوة وقال عليه السلام انا طوفانه وقالت عليها السلام انا صورته وقال عليه السلام انا نسيم المرسل لحفظه وقالت عليها السلام انا مني انهار الماء واللبن والجنان والنهر والماء في الجنان دوستانو ترجمه کوم هغه څه به پیږي دوی په مخ کې جسارات ته ځای وکم خو تاسو ته ترجمه کوم کله امیر مومنان ایو طرف نه دی بیبي بل طرف نه دی کله مولا عظمت اظهار کسي نبي د صادق مولا د فرمان د سترګي وغړوا سو ولولا علي لما كانت لوجه الارض كف للفاطمه کچیر امام بابا امیر مومنان نه نه کائنات کې بدما بیبي انیا بیبي چوک هم سر نه وو نه هم ایو طرف نه د بیبي عظمت سترګي غړوا بل طرف نه د امیر مومنان طهارت سترګي غړوا مولا کریم مولا فرمایش کله وکو ا کریم بیبي ا عظیم بیبي زاغ علی مولایم انا انا ابن فاطمه ذات التقى زد پاکیزا او مطهری بیبي فاطمه بنت اسد زوایم بیبي په جواب کې او فرمایش وکو کریم مولا تد فاطمه بنت اسد زوای خوانا ابنه خدیجه الکبرى زد خدیجه الکبرى لوریم مولا فرمایش وکو انا ابن الصفا د مولا عظمت د مولا د نور جلوی دی وایورا انا ابن الصفا بیبي فرمایش وکو انا ابنه سدرة المنتهى
मौला तद सफा ज़वाए खुज़द सिदरतुल मुंतहा लुरियम। मौला फरमाइश को अना फ़ख्रुल लिवा ज़द इस्लाम इफ्तिखार तज़द इस्लाम कदरमन तरीन अलम बरदारियम। बीबी फरमाइश तब जवाब की वको मौला तफ़ख्रुल लिवाए व अना इब्नतु मन दना फ़क़ाब क़ौसैन औ अदना। ज़द क़ाब क़ौसैन औ अदना लूरियम। मौला फरमाइश को तवज्जो वका मौला फरमाइश को अना वलिदतु फिल महल्लिल बईदिल मुर्तका वकालत अलैहा सलाम अना ज़ुविजतु फी रफ़ीइल आला वकान मिलाकी फिस समा। मौला फरमाइश को कदरमनी बीबी ज़ाग़ अमीरुल मोमिनीन ज़ाग़ अली इब्न अबी तालिब कायनातों की कुम टोलन अफजाल ज़ायदे टोलन मुकरम ज़ायदे टोलन मुहतरम ज़ायदे अल्लाह रब्बुल आलमीन इमा विलादत इमा पैदाइश काबे की करे दे। मौला बीबी तब जवाब की फरमाइश को करीम मौला इता टोलन बुलंद जी की विलादत वशो अज़ीम मौला इमा आसमानों की वदु वशो। मौला जान ता बुलंद जी की वदवशो ता बुलंद जी की विलादत वशो खैमा बुलंद जी की शीशे शो आसमानों के मुवदवशो हो बीबी टके वको उलमा तशरीफ फरमा दी अगोई बबिया वजाहत वकी ज़खबलतन हम अजीज़ियम से बीबी सिर्फ दा फरमाइश न वको सेमा आसमानों के मुवदवशो बल्कि बीबी और सरादा जुमला फरमाइश वका वकान मिलाकी फिस समा आ अबुल हसन या अली इब्न या अबुल हसन या अमीर अल मोमिनीन इमा सिर्फ न आसमानों के वदवशो बल्कि आसमानों के देमा हुकूमत हम दे वकान मिलाकी फिस समा। तवज्जो वका मौला मख की फरमाइश वको अना खादिम जिब्रील ज़ाग़ अली इब्न अबी तालिब सदा अल्लाह मुकर्रम फरिश्ता जिब्राइल दे इमा खादिम दे। ज़ाग़ अली इब्न अबी तालिब ज़ाग़ अली इब्न अबी तालिब सदा अल्लाह मुकर्रम फरिश्ता जिब्राइल अमीन दमा खादिम दे। खुद मौला दहम द नूर जिलवा द मौला दे दहम द नूर जिलवा द मौला दे। बीबी वो तब जब जवाब की फरमाइश को या अली या अबुल हसन या अमीर अल मोमिनीन व अना खातबनी फी समाए राहील व खतमतनी मलाइका हीलन बाद हील या अमीर अल मोमिनीन इता यो जिब्राइल खादिम दे इमा बीबी मलैको टुली टुली खादिमानी दी मलाइको टुली टुली दे इमा खादिमानी दी। तवज्जो हो दोस्तों अल्लाह तो ने बरकतूं नाजिल का तवज्जो को द मौला और इज़्ज़त है द मौला और इज़्ज़त है। 100 मिनट माता से ब्रकड़ी दी मा सजदा दी तब माता तवज्जो कवे यो बुलंद से सलावत खातून के मोहम्मद और आले मोहम्मद बांधे। मौला फरमाइश को तवज्जो को दोस्तानो अना शजरतुल लती तुखरिजु मिन तूर सीना वकालत अलैहा सलाम व अना शजरतुल लती तुखरिजु उकुलहा अनिल हसन वल हुसैन। मौला फरमाइश को करीमी बीबी ज़ाग़ अली इब्न अबी तालिब ज़ाग़ अमीरुल मोमिनीन ज़ाग़ शजरतुल लती तुखरिजु मिन तूर सीना। बीबी वो फरमाइश को मौला तहम दूर सीना वनए जहम वनयम खुद इमाल मनना मा कायनात हसन हुसैन अता कड़ी दी मा कायनात हसन हुसैन अता कड़ी दी। तवज्जो हो दोस्तानो मौला मख की फरमाइश कभी मौला मख की फरमाइश कभी अना कसफीनत नूह मन रकबहा नजा व मन दखल फअनहा सज फिन्नार। मौला फरमाइश को करीमी बीबी आसिमी बीबी मुतहरी बीबी ज़अली आग़ाज़ातियम सब मिसाल द नूह किश्तयम चोय लमन वने उला कामयाब शुअल
چای لمن ونی ولا کامیاب شول چکت نه پاتې شول هلاک شول. خو بیبي ورته په جواب کې فرمایش وکړو کریم مولا انا اشارکک فی هذه الدعوه یا ابوالحسن څنګه ته کشتی نوح یې اندسې دي دعوې کې زه هم تاسو چی شیم شریک یم. خو عرض به وکم توجه وکړه علماؤنا به هغه صاحب نه به سپیشل معافي وغواړم دوی نه هم به د دې خبرې اپیل وکم چې د کومه نورې جملې ما مولا ادا کوي بیبي ادا کوي د دې وضاحت بیا دوی تاسو ته وکړي فرصت مناسب کې ماته هم وکړي ویلې عقل د مولا ذات نه قاصر دی چې د مولا وجود ادراک وکړي. ها محسن نقوی کلام ذہن تراغو کنا چې ہستی تیری سمجھ میں آتی نہیں مگر ہستی تیری سمجھ میں آتی نہیں مگر ہاں مگر ایک مختصر سا نام تیرا نام علی ہے. نور مولا تا په عظمت نه پیګو خودره د پیګو مختصره نما د علی دی. دغه جملو وضاحت به بیا غاسه وای چې ته مناسب فرصت کې تاسو ته وکی ما ته به هم وکی چې مولا مخکې ایوا جمله ویلا دا جمله امام مولا ویلې شي کائناتو کې بل څوک بیا نشي ویلې سوا د رسول اعظم صلی الله علیه و آله وسلم نا هغه کریم ذات نه علاوه بل څوک بیا د نشي ویلې چې قدر من مولا فرمایش وکړو ای کریم بیبي انا طوفانه بیبی فرمائش وکو انا صورته مولا فرمائش وکو آ کریمی بیبی زنا صرف د نوح کشتے غندی کی روحیم بلکہ زد نوح طوفانیم انا طوفانه بیبی ہوتا پہ جواب کی اولا انا صورته مولا تی طوفانی خود اغت طوفان پناہگاہ بھی ازیم اگر طوفان پناہگاہ بھی ازیم. مولا فرمائش وکو انا نسیم المرسل لحفظه مولا فرمائش وکو کریمی بی بی زعاغ علی ابن ابی طالبیم زعاغ دنوح کشتے حفظت پارنو بی بی فرمائش وکو انا منی انہار الماء واللبن والجنان فی الجنان یا امیر المومنین یا ابو الحسن ذہن آغا بیم د جنت نہرونا د جنت شودو نہرونا د اوج جنت اوبو نہرونا آغا د امام مبارکی لمنی نبئیگی زم آغا بیم. توجه وکړئ دوستانو 2 منټه ما سره شته دي 5-6 منټ زه تاسو خدمت کې عرض کوم دا غاصب ټایم زه نه خلم دا خود دغه اقتباس کوم لګي څو جملې بیا مخکې یایم هغه د بعد کریم مولا فرمایش وکړو توجه وکړئ هغه د بعد کریم مولا فرمایش وکړو انا بیت قبل الله آدم توبتا وقالت علیها السلام انا اشارکک فی دعوا مولا فرمایش وکړو چې زه هغه ابوالحسن یم زه هغه علی ابن ابی طالب یم چې الله رب العالمین دا آدم توبہ اما خطر نہ قبول کا. بی بی فرمائش وکو یا امیر المومنین زہم آغا بی بیم چا اللہ دا آدم توبہ اما خطر نہ چشے کا قبول کا. مولا مخ کی فرمائش کبھی صلوات ختم کے محمد و آل محمد مولا مخ کی فرمائش کبھی انا نبع العظیم بی بی فرمائش وکو انا ابنتو صادق الامین مولا فرمائش وکو انا حبل المتین بی بی فرمائش وکو انا ابنتو خیر خلق اجمعین مولا فرمائش وکو مولا فرمائش وکو انا حبل المتین بی بی فرمائش وکو انا ابنتو صادق الامین مولا بیا ہم فرمائش وکو آغا سے کوئی تشریف فرما دی جز قرآن کے آغا سورائم اما یتساءلون در شمی سے پرے اول سورہ اما یتساءلون تو دیکھ پل مانزو پبری کی چیشی پبری کے تونا پختنہ کبھی اختلافی چیشی پبری کے دے مولا فرمائش وکو اما یتساءلون زیم بی بی فرمائش وکو دا صادق الامین لور زیم مولا فرمائش وکو انا حبل المتین زد اللہ مضبوط رسیم بی بی فرمائش وکو انا ابنت خیر خلق اجمعین دا اللہ مضبوط رسیتے خود کائنات طولنا فضل ہستے لور زیم مولا فرمائش وکو انا قسیم الجنت والنار بی بی فرمائش وکو انا ابنت محمد المختار
مولا فرمایش وکړو چې هغه جنت او دوزخ تقسیموي د هغه صاحب زیم هغه علي زیم. بیبي فرمایش وکړو احمد المختار لور زیم. خپل رئیس تماموم چونکه ما ټیم کم دی، الله زندگی نصیب کا، یا به سبا تا خدمات کې زه بیا عرض وکم خو د کوم مولا دی د نور څو جلوې تا خدمات کې ما وښیلې، خو دې د بعد مولا توجه وکړه، دې د بعد څو جملې کله مولا ویله، څو جملې خپل د نور جلوې کله مولا وښیلې، څو نور جلوې بیبي وښیلې. نو مولا رسول الله بزرګوار مخ تو کو خپلې لور ته یا ابنتي قدرمنې لورې لا تحامل ابن عمك فإنه ذو البرهان وقالت عليها السلام أنا ابنة من أنزل عليه القرآن. مولا فرمایش وکړو یا رسول الله فرمایش وکړو قدرمنې لورې ما ترزوي خپل ترزوي علي بن ابي طالب عليه السلام سره مفاخره ما کوا، ویلې هغه ذو البرهان دی. هغه علما ناستي کومه جمله مولا یې مغه کافیه او طبیبي راوړي چې بیبي فرمایش وکړو هغه ذو البرهان دی. خو زه ابنة من انزل عليه القرآن چې چانې قرآن نازل دی، زه د مغه رسول الله لور یم. خو مخکې مولا فرمایش وکړو انا اخري جمله یم بس دوی جملې عرض تمام. انا محمد عصبة ونخبة وقالت عليها السلام انا لحمه ودمه. مولا فرمایش وکړو زه د رسول الله بزرګوار راګ یم، نږدې یم، خاندان یم. بیبي فرمایش وکړو کریمې بیبي ته یې کریمه مولا ته یې خاندان یې، خو زه د پیغمبر بزرګوار لور هم یم، زه یې غوښه هم یم، زه یې وجود هم یم. مولا آخري جمله دا ده انا فخر الورا. بیبي فرمایش وکړو انا فاطمة الزهرا. مولا ته فخر الورا خو زه فاطمه زهرا یم. د کوم مولا ده د کوم مولا ده د کوم مولا. آخري حدیث بیان کم عرض تمام کم د رسول الله بزرګوار معروف حدیث مشهور حدیث لو علم الناس متى سمي امير المؤمنين لما انكروا فضلا. چکچيري کائناتو تا خلقو تا دا پته ولګيږي چې امير المؤمنين کله نه امير المؤمنين ده. اخري جمله کله کائناتو ته پته ولګيږي چې امیر المؤمنین کله نه امیر المؤمنین دی. نه لما انکروا فضلا نه بیا به د مولا فضیلت انکار ونه کي، مولا عظمت ته به انکار ونه کي. پښتنه وشوه یا رسول الله امیر المؤمنین کله نه امیر المؤمنین دی. قال صلی الله علیه و آله وسلم وآدم بین الروح والجسد. امیر المؤمنین علی هغه وخت نه امیر المؤمنین دی چې کله آدم د روح او د جسد منځ و، یا هغه روح کې هغه بدن کې روح هم نه ورغلی، هغې زمانې نه مولا امیر المؤمنین دی. کریمه پروردګاره د مولا په نازنین وجود ته قسم وي، د مولا په مطهر وجود ته قسم وي، اتا نبی اتا په کریم ذات ته قسم وي، د آل محمد په عزت و حرمت ته قسم وي. امام مولا خپل فرمان دی لو احبني جبل لتحافت که غار هم ما علی سره مینه وسطي هغه غار به هم ټوکړي ټوکړي شي. خدایا مد خپل مولا مینې نه جدا ما کې، خدایا قبر کې رته دیدار